तो जब इंसान के अंदर हुब्बे रसूल हो, इत्तिबाए सुन्नत हो, ईमान कामिल हो, तो अल्लाह उसके दिल को अनवारात का मरकज़ बना देते हैं। वहाँ अल्लाह की तरफ से ऐसी बातें आती हैं जो अल्लाह की चाहत के मुताबिक होती हैं। इसीलिए उलमा ने कई ऐसे मसाइल इकट्ठे किए जिनको मुवाफ़क़ात उमर कहते हैं। यानी क्या कि हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु जो चाहते थे अल्लाह ने वही क़ुरान बना दिया, आप जो चाहते थे अल्लाह ने वो शरीयत बना दी। इसको मुवाफ़क़ात उमर कहते हैं। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे, ऐ अल्लाह के नबी, आपकी अज़वाज मुतहरात पहले पर्दा नहीं करती थी। कहने लगे, अल्लाह के नबी, मेरा दिल चाहता है कि आप अज़वाज मुतहरात को पर्दा करने का कहें, इसलिए कि आपके पास नेक और बद हर किस्म के लोग आते हैं। अभी ये बात कहकर हटे थे कि अल्लाह ने कुरान में आयत हिजाब उतार दी, आयत पर्दा उतार दी। या अय्युहन नबी कुल लि अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन, ए नबी अपनी बीवियों से कह दो, अपनी बेटियों से कह दो कि पर्दा किया करो। ये पहली वो बात जो हज़रत उमर की कुरान के मुवाफ़िक जो आपकी चाहत थी, अल्लाह ने कुरान बना दिया। फिर आपने फरमाया, अल्लाह के नबी, ये जो बैतुल्लाह के पास मकाम इब्राहीम है कि जिस पत्थर पर हज़रत इब्राहीम के पाँव लगे हुए हैं, मेरा दिल चाहता है कि इस जगह पर हाजी हज़रात 2 नफल पढ़ा करें। अभी ये बात थी कि हज़रत उमर की दिल की चाहत थी, अल्लाह ने कुरान उतार दिया, वत्तखिदू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, कि तुम मकाम इब्राहीम पर खड़े होकर नमाज़ पढ़ा करो। आज तक जितने हाजी या क़यामत तक जितने हाजी मकाम इब्राहीम पर 2 नफल पढ़ेंगे, वो सब हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब के खाते में जाएंगे, सबका अजर व सवाब मिलेगा। फिर हुजूर ने अज़ान का कि नमाज के लिए लोगों को किस तरह बुलाया जाए, नमाज में लोग मस्जिद में कैसे आएँ। किसी ने कहा नाक़ूस बजाया जाए, किसी ने कहा आवाज़ें लगाई जाएं। हज़रत उमर कहने लगे, ऐ अल्लाह के नबी, मैंने ख्वाब देखा है कि ख्वाब में मुझे ये अल्फाज सुनाए गए। आपने फरमाया, यही आज़ान है, बिलाल हबशी को सिखाओ, आज के बाद नमाज के लिए जब बुलाया जाएगा तो अज़ान दी जाएगी। आज तक मेरे दोस्तों जितनी अज़ानें हो रही हैं, क़यामत तक जितनी अज़ानें होंगी, इन सब का सवाब हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब को मिलेगा कि जिन्होंने हुजूर को अज़ान का मशवरा दिया। और कैसी कैसी राय कि आपने एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहा कि जिस वक़्त आपकी अज़वाज मुतहरात से आपकी कुछ नाराज़गी हुई, आपने उनकी बीवियों से कहा कि हुजूर को तंग न करना, अगर अल्लाह के नबी से दुनिया मांगोगे तो अल्लाह अपने नबी को तुमसे बेहतर बीवियां दे सकता है। ये कहा, उधर अल्लाह ने कुरान नाजिल किया, असा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्ना अन युबदिलहु अज़वाजन खैरम मिनकुन्ना मुस्लिमातिन मुअमिनातिन क़ानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन सय्यिबातिन व अबकारा। ए नबी की बीवियों, अल्लाह के नबी को तंग न करो। अगर अल्लाह के नबी तुम्हें बदल दें, तुम्हें तलाक़ दे दें, तो अल्लाह इससे बेहतर बीवियां ले आएगा जो महबूब की फरमा बरदार भी होंगी, इताअत करने वाली भी होंगी, इबादत गुज़ार भी होंगी। ये सारी सिफ़ात बयान की। और जब जंग बदर के अंदर चंद कैदी, जिसमें बड़े बड़े कुफ़ार के सरदार कैद होकर आए, ये बड़ी हैरत अंगेज़ बात थी कि पहले ही मारिका हो बदर का, और उसी मारिके के अंदर कुफ़ार के बड़े बड़े 70 सरदार कैद होकर हुजूर के सामने आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, भाई मशवरा दो, इनका क्या करना चाहिए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने राय दी कि ये हमारे भाई हैं, रिश्तेदार लगते हैं, अगर हम इनको फ़िदिया लेकर छोड़ दें तो बड़ी अच्छी बात। इससे क्या होगा कि मुसलमानों की माली इमदाद भी हो जाएगी और ये भी छूट जाएंगे, शायद कल इस्लाम ले आएँ। उधर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से राय ली। आपने फरमाया, अल्लाह के महबूब, इस्लाम के अंदर रिश्ते नहीं हैं, इस्लाम दोधारी तलवार है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के सामने जब क़राबतदारियाँ आ जाएँ तो उनकी कोई अहमियत नहीं, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि इनको कत्ल किया जाए, फ़िदिया लेने की कोई ज़रूरत नहीं।
اور قتل بھی ایسے کیا جائے کہ ہر ایک کو اس کا رشتہ دار حوالے کیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حوالے عقیل کو کیا جائے، اور اسی طرح حضرت حمزہ کے حوالے حضرت عباس کو کیا جائے، میرے حوالے میرے فلاں رشتہ دار کو کیا جائے۔ ہم اللہ کے نام پر گردنیں کاٹ کر بتا دیں کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے سامنے دنیا کی کسی چیز کو اہمیت نہیں دیتے، لیکن آپ نے اس وقت جو فیصلہ تھا، جو مشیت خداوندی تھی، آپ کے اخلاق کہہ لیجئے کہ آپ نے یہ فیصلہ فرمایا کہ نہیں ان جنگ بدر کے قیدیوں کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں مجھے شرمندگی تو ہوئی کہ میں نے حضور کے سامنے اتنا اصرار کیا، حضور کا فیصلہ کچھ اور تھا، لیکن صحیح حدیث میں ہے کہ آپ فرماتے ہیں جب میں آیا تو حضور اور حضرت ابو بکر پریشان بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے پوچھا اللہ کے نبی کیا ہوا؟ اگر کوئی پریشانی ہے تو میں بھی پریشان ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ اے عمر تیری رائے اللہ کو پسند آ گئی۔ ما کان لنبی ان یکون لہ اسری حتی یسخن فی الارض، کسی پیغمبر کو چاہیے کہ جب اس کے پاس قیدی آ جائیں ان کا خون بہا دے، ان سے فدیہ نہ لے، اور آپ نے فرمایا اللہ کی ذات اگر معاف نہ کرتے تو عذاب اس درخت سے بھی زیادہ قریب آ چکا تھا۔ اے عمر اللہ کو تیری رائے اتنی پسند آئی۔ یہ حضرت عمر، اور ایک اور موقع پر کتنے مواقع گنوائیں، ایک اور موقع پر جس وقت عبداللہ بن ابی منافق مرا، یہ چونکہ حضور کا دشمن، کئی جنگوں میں حضور کو نقصان پہنچایا، لیکن ان کے بیٹے پکے مسلمان تھے۔ جس وقت وہ بیمار ہوئے حضور کے پاس تشریف لائے، کہنے لگے اللہ کے نبی میرے ابا جان فوت ہونے والے ہیں، میرا دل چاہتا ہے کہ آپ اپنا کوئی کپڑا، کوئی لباس کا ٹکڑا دے دیں تاکہ میں اپنے باپ کو اس لباس میں دفن کروں، شاید اللہ اس کی بخشش کر دے۔ حضور تو رحمت للعالمین تھے، آپ نے تو دشمنوں کو بھی، منافقوں کو بھی معاف فرمایا۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے بھائی میرا یہ لباس لے جاؤ، اس منافق کو اس لباس میں دفن کر دینا۔ اور وہ کہنے لگے اللہ کے نبی میری چاہت یہ بھی ہے کہ آپ میرے باپ کا نماز جنازہ بھی پڑھائیں۔ آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں، میں نماز جنازہ بھی پڑھا دوں گا۔ حضور جب نماز جنازہ پڑھانے کے لیے گئے، صفیں بندھی ہوئی تھیں، حضور نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے، ادھر حضرت عمر ابن خطاب نکل کر آگے آ گئے، کہنے لگے اللہ کے نبی کیا آپ اللہ کے دشمن کا نماز جنازہ پڑھائیں گے؟ انہوں نے بدر میں یہ کیا، احد میں یہ کیا، خندق میں یوں کیا، اے اللہ کے محبوب آپ اس کا نماز جنازہ نہ پڑھائیں۔ حضور نے فرمایا عمر پیچھے ہٹ جاؤ، اللہ نے مجھے اختیار دیا تھا کہ میں اس کا نماز جنازہ پڑھاؤں۔ ان تستغفر لہم 70 مرۃ فلن یغفر اللہ لہم، اے نبی جی اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کریں، 70 مرتبہ بھی نماز جنازہ پڑھائیں، لن یغفر اللہ لہم، تو اللہ تب بھی ان کی بخشش نہیں کرے گا۔ حضور نے فرمایا اگر اللہ تعالیٰ مجھے یہ کہہ دیتے کہ 70 سے زیادہ مرتبہ نماز جنازہ پڑھ لو تو بخشش ہو جائے گی، تو میں 70 سے زیادہ بھی نماز جنازہ پڑھ دیتا کہ شاید اس کی بخشش ہو جائے۔ حالانکہ عبداللہ بن ابی وہ ہے کہ جس نے حضور کو بڑے گہرے زخم دیے تھے، بہت تکلیفیں پہنچائی تھیں، لیکن اللہ کے نبی کی رحمتوں کا کیا کہنا کہ پھر بھی کہہ رہے ہیں میں 70 سے زائد مرتبہ بھی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے تیار تھا۔ نماز جنازہ ہو گئی، قبر میں تدفین کے لیے بھی حضور تشریف لے گئے۔ آپ نے اپنے دشمن کو، اپنی جان کے دشمن کو بھی قبر میں اتارا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں میں دل میں سوچنے لگا کہ اے عمر تو نے کیسی زیادتی کی کہ تو نے اللہ کے نبی کے سامنے اصرار کیا، حالانکہ اللہ کے نبی تو سب کچھ جانتے ہیں۔ اور کہتے ہیں پتہ نہیں مجھے کیا ہوا کہ میرے اندر اتنی جرت کیسے آ گئی کہ میں حضور کے سامنے آ گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا بھی یہ باتیں سوچ رہا تھا کہ تھوڑی ہی دیر گزری، قرآن کی آیت اتر آئی وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ، اے پیغمبر آج کے بعد اس طرح کے منافق کا نماز جنازہ نہ پڑھو، اور آج کے بعد ان کی قبر پر نہ کھڑے ہونا۔ وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ،
ان کی تدفین نہ کرنا۔ آپ نے فرمایا عمر اللہ کو تیری یہ رائے بھی پسند آئی، اور اس کے بعد آپ نے کبھی بھی کسی منافق کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی۔ یہ میرے دوستو چند موافقات عمر تھے جو میں نے وقت کی قلت کی بنا پر آپ کے سامنے عرض کیے۔ ابھی